अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, सेनेट के इलेक्शन के सिलसिले में जो एक्टिविटीज़ चल रही हैं उसमें पीटीआई जो हुक्मरान पार्टी है उसकी हालत पतली हो गई है। सिंध में कम अज़ कम 5 एमपीएज़ ने बगावत कर ली है और उनमें से 3 एमपीएज़ ने अपने वीडियोज़ रिलीज़ किए हैं जिनमें उन्होंने बरमला ऐलान किया है कि हम हैं तो तहरीक इंसाफ से वाबस्ता, लेकिन तहरीक इंसाफ ने इलाके में काम नहीं करवाए, सिंध को नज़रअंदाज किया और लोगों की नहीं सुनी, टिकटें बेची हैं। इसलिए हम तहरीक इंसाफ के जो 2 उम्मीदवार हैं उनको वोट नहीं देंगे और वोट अपने ज़मीर के मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद सूरत हाल ये है कि एक पूरी पैनिक फैली हुई है पीटीआई के अंदर, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अंदर, जीडीए के अंदर। और उसके बाद ये हुआ है कि इन सब ये जो इत्तेहादी जमायतें हैं, जो हुकूमत के मुखालिफ इत्तेहाद है, सिंध में पीपल्स पार्टी के मुखालिफ इत्तेहाद है, उनके मेंबरान को कराची के एक होटल में ठहराने का इंतज़ाम किया गया है, क्योंकि अब ख़ुद पीटीआई को कुछ पता नहीं है कि कौन सा मेंबर किस वक्त बगावत कर सकता है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं इससे पहले ये चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीलॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अब कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट बहुत ज़रूरी फैक्टर हैं कि वो कमेंट आते रहें तो इसको डिस्कोर्स को, पॉलिटिकल डिबेट को हम आगे बढ़ा सकेंगे। तो गुफ्तगू ये कर रहे हैं कि पीटीआई की जो हालत है वो बिल्कुल ही पतली हालत है। उसका कहीं भी बड़ी मिन्नत और समाजियत से उन्होंने एक काम जो किया है वो चौधरी परवेज़ इलाही और दूसरे लोगों की मिन्नत समाजत से पंजाब में तो अब सेनेट के इंतखाब नहीं होंगे, क्योंकि वहाँ अपोजिशन की पार्टीज़ और पीटीआई के जो हुकूमती जो उम्मीदवार हैं वो तो कामयाब हो चुके हैं बिला मुकाबला। लेकिन सूरत हाल ये है कि केपीके में बगावत चल रही है, बलूचिस्तान में सूरत हाल सेटल नहीं हो रही है और सिंध में तो एक फुल फ्लेज बगावत है जिसमें कई इनसे कुछ संभाला नहीं जा रहा है। कुल पीटीआई के जो हैं वो कोई 300 मेंबर हैं, 30 मेंबर हैं, 30 मेंबर्स हैं कुल। और उन 30 मेंबर्स में से 5 मेंबर्स जो है, 5 एमपीएस जो है उन्होंने बगावत की है, वो वोट नहीं देना चाहते। उनमें से 3 मेंबर्स जो हैं उन्होंने तो फार्मली वीडियोस जारी कर दिए हैं। वो 3 मेंबर जो हैं वो हैं, एक PS 100 कराची बलीर का इलाका है, करीम बख्श कबोल हैं। फिर दूसरे उबावड़ो घुटकी डिस्ट्रिक्ट से पीटीआई के एमपीए हैं शहरयार शर साहब। और फिर तीसरे जैकबाबाद से एमपी हैं असलम अबड़ो साहब। उन्होंने तो ये जो तीनों एमपीएस ने वीडियोस जारी किए हैं उनमें से एक वीडियो मैंने अपने व्लॉग में शेयर की है। इससे पहले जो मैंने व्लॉग शेयर किया है उसमें वो वीडियो भी मौजूद है शहरयार शर की। बाकी 2 भी हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन हमने वो शेयर नहीं किया है क्योंकि हम आपसे गुफ्तगू कर सकें, उसका मकसद ये है। लेकिन उनके कंटेंट आप उससे शेयर कर सकते हैं कि उन्होंने कहा है कि 2-4 चीज़ें क्लियर कही हैं। ये तीनों मेंबर्स जो हैं ये वो हैं, चौथा मेंबर जो है ग़ुलाम शबीर कुरैशी है, इसको रात को मिन्नत समाजत करके लेके आए हैं। ये वो एमपी हैं जिन्होंने गुज़श्ता दिनों गवर्नर हाउस में जो ज़ोराना दिया गया था और जिसमें एमक्यूएम शरीक नहीं हुआ था, बरमला इन्होंने कहा था कि उनके ऊपर शक किया जा रहा है, हमारे ऊपर शक किया जा रहा है। और ये इनके जो पीटीआई के मेंबर हैं कल ये कहेंगे, पीटीआई के लीडर्स हमें ये कहेंगे कि हमने वोट बेचे हैं, इसलिए हम आपको पहले ही खुले बता देते हैं कि ये हम आपको वोट नहीं देंगे। एक और मेंबर हैं जिन्होंने नाम ज़ाहिर नहीं किया है, लेकिन वो मीडिया से कांटेक्ट में है और वो कहते हैं कि वो पीटीआई को वोट नहीं देंगे। इस तरीके से अब पीटीआई के अंदर किसी को पता नहीं है कि कौन किसके साथ मिला हुआ है। और उसका सबब ये भी है कि पीटीआई की जो सिंध की क़यादत है वो अमेच्योर, जज्बाती और गैर ज़िम्मेवार रही है। उनकी सूरत हाल ये है कि वे आपस में ये गत्थम गुथा रहते हैं। फिरदौस शमीम नकवी जो इनके लीडर थे वो 2 दिन पहले गवर्नर हाउस में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मेंबरान से टकरे थे। इससे पहले इन्होंने इमरान खान के ख़िलाफ़ बयान जारी किया था
کہ کچھ شرم ہوتی ہے, کچھ حیا ہوتی ہے. پھر جونیئر لوگ قسم کے لوگ ہیں جو شیر آج جیسے خرم شیر زمان نے گزشتہ شام کو یہ بیان جاری کیا کہ ہمارے 3 ممبران کو اغوا کر لیا گیا ہے اور پیپلز پارٹی ذمہ وار ہے. اس کے جواب میں یہ 3 ویڈیو 3 ایم پی ایز نے جاری کیے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں کون اغوا کر سکتا ہے, ہم کوئی بچے ہیں کیا. سیدھی بات ہے کہ ہماری کوئی سنی نہیں جاتی, ہم نے لاکھوں ووٹ لیے ہیں اور ہم خان صاحب تک گئے وہ تو پوچھتے نہیں. اور پی ٹی آئی کی جو سندھ میں قیادت ہے وہ سندھ کو, اور مرکز میں جو قیادت ہے وہ سندھ کو نظر انداز کر رہے ہیں. اور ایک اہم ترین بات یہ ہے جو پاکستان کی پولیٹکس میں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, سمجھنے کی بات ہے, وہ سندھ کے لوگ پہلے ہی جزیروں کے سلسلے میں جب وفاق جزیروں پہ قبضے کر رہا تھا اس وقت بھی یہ بات ہو رہی تھی کہ پی ٹی آئی کی سندھ کے متعلق پالیسیز ٹھیک نہیں ہے. اب یہ تینوں جو ایم پی ایز ہیں وہ سندھی اسپیکنگ ایم پی ایز ہیں اور انہوں نے یہ جو الزام لگایا ہے وہ کافی سیریس ہے کہ پی ٹی آئی نے مکمل طور پر سندھ کو نظر انداز کیا ہے. حالت یہ ہے کہ اب اس غیر یقینی کی صورتحال میں انہوں نے ایک پورا ہوٹل شارع فیصل کراچی میں بک کروایا ہے, 5 اسٹار ہوٹل ہے. اس میں سب یہ جو اتحادی ممبران جی ڈی اے کے ممبر ہیں, ایم کیو ایم کے ممبرز ہیں, پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں, ان کے ٹھہرانے کا انتظام کیا ہوا ہے. اور وہ معاف کیجیے گا, وہ مکمل طور پر جاسوسی کی جا رہی ہے ممبران کی کہ کوئی کس سے بات کر رہا ہے, کیسے بات کر رہا ہے. بیچ میں ایک تو ممبرز ہیں لیکن نان ممبرز کو جو پی ٹی آئی کے یوتھیز جس کو کہا جاتا ہے ان کو ٹھہرایا گیا ہے کہ وہ جاسوسی کرتے ہیں, ان کو اوپر رکھتے ہیں. ہوٹل مینجمنٹ کو خاص انسٹرکشنز دی گئی ہیں. یہ صورتحال ہے. اور اس صورتحال میں یہ ہوگا کہ اب پیپلز پارٹی جو ہے اس کے پاس اپنے 100 ایم پی اے تھے اور یہ تو انہوں نے کر کے دکھایا ہوا ہے کہ 3 ممبرز انہوں نے یہ جو ویڈیوز جاری کی ہیں ان میں ایک امپورٹنٹ جملہ یہ بھی ہے کہ ہم یہ جو پی ٹی آئی نے کینڈیڈیٹس کھڑے کیے ہیں ہم ان کو ووٹ نہیں دیں گے کیونکہ ٹکٹس ہم نے سنا ہے کہ یہ ٹکٹس انہوں نے بیچے ہیں, یہ ان لوگوں کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے. اس کا مطلب ہے فیصل واڈا اور سیف اللہ عبڑو کے حوالے سے کر رہے ہیں. سیف اللہ عبڑو نے آج جو گزشتہ شام کو رات کا عشائیہ دیا تھا اس میں بھی یہ تینوں ایم پی ایز نہیں تھے اور ایم پی ایز بھی نہیں تھے. غلام شبیر قریشی ایک ایم پی ہے وہ نہیں تھے. پھر اس کو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ رات کو پکڑ کے اس کی تصویر جاری کی پی ٹی آئی نے کہ یہ دیکھو ہمارے ساتھ ہے. اس قسم کی موومنٹس کرتے ہیں کہ لوگوں کو ایکسپوز کرتے ہیں اور یہ جس طریقے کے لوگ کہتے ہیں نا کہ عزت نہیں دیتے, وہ بات پروو ہو رہی ہے. تو وہ الگ کہانی ہے. وہ اس کے بعد جو ہے صورتحال یہ کہ پیپلز پارٹی نے جو ٹارگٹ بنایا ہوا ہے وہ 9 سے 10 سیٹس کا ہے, لیکن یہ فنامنا بتا رہی ہے کہ یہ ٹرینڈ موجود ہے کہ پیپلز پارٹی جو اس کی کیلکولیٹڈ سیٹس ہیں, پروپورشنیٹ سیٹس ہیں, اس سے زیادہ سیٹیں لے سکتی ہے. اور کیونکہ یہ 3 ممبرز بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیں گے, اور ان میں سے کئی لوگوں پہلے ہی جیسے شہریار شر جو ہے وہ جو پی ٹی آئی کے ایم پی ہیں وہ جزیروں والے مسئلے پہ اپنی پارٹی کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے تھے, وہ پیپلز پارٹی کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے. انہوں نے بائیکاٹ نہیں کیا تھا, پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کیا تھا. ایسے ہی اسلم عبڑو کہتے ہیں کہ بھائی میں صدر کے پاس گیا, میں وزیر اعظم کے پاس گیا, گورنر اسماعیل کے پاس گیا, جیکب آباد میں کوئی کام نہیں ہو رہا ہے, سندھ میں کام نہیں ہو رہا ہے. کریم بخش غبور بھی یہی بات کر رہا ہے کہ ان کے علاقے میں جو کراچی کے دیہات کا علاقہ ہے اس میں کام نہیں ہو رہا ہے. تو یہ ایک بڑی شکست ہے جو یہاں لگتا ہے کہ یہ تیاری ہو رہی ہے اس کی. اور اس کے بعد جو ہے یہ پیپلز پارٹی نے یہ 9 سے 10 سیٹوں پہ نظر رکھی ہوئی ہے, لیکن یہ کچھ کہا نہیں جا سکتا جب تک الیکشن ہو کہ 9 سیٹیں لیتے ہیں, 5 سیٹیں لیتے ہیں, 6 لیتے ہیں. 5 سیٹوں کا تو ان کا اپنا اسٹرینتھ ہے, جس طریقے سے ان کو باقی اسمبلی میں باقی لوگوں کی حمایت ہے اس سے تو 5 کی اسٹرینتھ بن جاتی ہے. اور یہ جو حکومتی اتحاد ہے اس کو مشکل سے کوئی جو سیٹیں مل سکتی ہیں, اس میں پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ پی ٹی آئی کے کچھ فیصل واوڈا جنرل سیٹ پہ امپورٹنٹ وہ کینڈیڈیٹ ہے, اس کو ہر صورت میں لانا چاہتے ہیں, لیکن ووٹس کا تعداد کم ہے. وہ پھر پیر صاحب پگاڑے کے بھائی کی جو ہے پیر صدرالدین شاہ وہ سیٹ پہ ہے. پھر خود متحدہ ایسی کوئی چھوڑنے والی تو نہیں ہے, وہ ہیں. اور خود متحدہ کے ایک گروپ کے مطلب کہانیاں ہیں کہ وہ کوئی اپنا انتظام کر رہا ہے, وہ کہیں ایڈجسٹ کر سکتا ہے, اس کے ووٹ ادھر ادھر ہو سکتے ہیں. تو یہ ایک سنگین صورتحال ہے. اور یہ سندھ میں جو ہے پی ٹی آئی کی
حالت پتلی ہو گئی ہے اور ایک شکست ہے جو لکھی جا رہی ہے۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔